أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین کرام، ہم لوگ ابھی مزدلفہ کے میدان میں آگئے ہیں جہاں ہم نے رات گزارنی ہے، اور یہ دیکھیں، یہ یہاں پر وقت گزارنے کے لیے یہ بھی ہے، جگہ بنی بھی ہے، اور یہ اگر آپ میرے دائیں جانب دیکھیں تو یہاں پر ابھی لوگ مغرب اور عشاء کی اکٹھی دونوں جماعتیں اکٹھی کرا رہے ہیں، نمازیں اکٹھی پڑھ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ اگر یہ دیکھیں تو یہ اس طرف یہ سارے پتھر اٹھا رہے ہیں لوگ، یہ جو وہ پتھر ہیں جو اٹھا رہے ہیں جو رمی کے دوران شیطانوں کو لگائی جائیں گی، یہ وہ حجاج کرام یہاں سے کنکریاں اٹھا رہے ہیں، ہم بھی یہاں سے اپنی کنکریاں اٹھائیں گے اور کل رمی کریں گے، اور وہاں جمرات میں یہ کنکریاں ہمیں لگانی پڑیں گی، تو ہم بھی یہاں سے اکٹھی کر لیتے ہیں، اور یہ تقریباً 72 کی تعداد ہونی چاہیے یہ ٹوٹل، تو ابھی ہم اس طرح سے اکٹھی کرتے ہیں، تو 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 جی یہ آخری 72 کنکریاں یہ ڈال لی ہیں، ابھی انشاءاللہ تعالی کل جو جمعرات ہم کریں گے اور یہ وہاں پر کنکریاں شیطان کو لگانی ہیں، وہاں یہ مارنی ہے بڑے شیطان کو، چھوٹے شیطان کو، پھر تیسرے شیطان کو، تو آج کے لیے ادھر ہی اتنا ہی. گرمی کی جو بات ہے آپ کو بتائیں کہ جی گرمی ہے، پسینے آ رہے ہیں ہمیں، لیکن یہ ہے کہ برداشت کر لی. آج دوپہر میں تو میدان عرفات میں جو عرفہ وقوف عرفہ کے دوران جس قدر شدید گرمی تھی، وہ بہت زیادہ گرمی تھی، جو فیلز لائک کہہ رہے ہیں لوگ، جو بتا رہے ہیں کہ وہ 60 کے قریب تھا، جو محسوس ہوتا تھا کہ 60 ٹیمپریچر ہے، تو بہت سارے لوگ گرمی کی وجہ سے پریشان بھی ہوئے. بہرحال اللہ کا شکر ہے کہ ہم ابھی یہاں پر مزدلفہ کے میدان میں پہنچ گئے ہیں، اور یہ ہم نے کنکریاں بھی اکٹھی کر لی ہیں، جو صبح انشاءاللہ وہاں جمرات میں یہ ہمیں استعمال کرنی ہوں گی. تو آج ابھی تک کے لیے اتنا کافی ہے، پھر انشاءاللہ تعالیٰ جو ہی آگے پہنچیں گے تو ہم آپ کو ڈیٹیل دیں گے.